بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین المبیاسلین و صحابی وطرۃ اجمعین سامین سامعین ناظرین تفسیر ضیاء القرآن شریف کے مبارک درس کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہیں اور حضرت ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے شورہ آفاق قلم سے نکلے ہوئے یہ خوبصورت کلمات جن سے انہوں نے قرآن حکیم کے معنی اور مطالب کو خوبصورتی سے بیان کیا ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں آج تفسیر سورہ بقرہ کی آیت نمبر سینتیس سے آغاز کیا جاتا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے فَتَلَقَّا آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمِ پھر سیکھ لیے آدم نے اپنے رب سے چند کلمات تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کی بے شک وہی ہے بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم فرمانے والا آدم علیہ السلام بولے سے یہ خطا کر تو بیٹھے لیکن پھر فرت ندامت سے روئے اور اتنا روئے کہ آنسوں کے دریا بہا دیے موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق کے انفیال کے ان کے درد نالوں سے پتھروں کے دل پھٹ جاتے تھے دن رات آہو فغاں سے کام تھا ہر وقت بارگاہ الہی میں اس کی رحمت کے لیے ملتجی رہتے سال ہا سال اسی طرح بیت گئے لیکن مغفرت کی خوشخبری نہ ملی آخر ایک روز ایسے کلمات زبان سے نکلے کہ رحمت خداوندی کو ترس آ گیا اور چشم عنایت مائل و کرم ہو گئی وہ کون سے کلمات تھے اس کے متعلق حضرت شاہ عبدالعزیز خد العزیز کی تفسیر فتح العزیز کی عبارت نقل کرتا ہوں تاکہ ہر خوش نصیب کی تمانینت قلب کا باعث ہو اور طبرانی نے موجم صغیر میں اور حاکم اور ابو نعیم نے بے حقی میں حضرت امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت آدم علیہ السلام سے گناہ سرزد ہوا اور ان پر اطابِ الٰہی نازل ہوا تو توبہ قبول ہونے میں حیران تھے کہ اتنے میں ان کو یاد آیا کہ مجھ کو جس وقت خدا تعالیٰ نے پیدا کیا تھا اور روح خاص میرے اندر پونکی تھی اس وقت میں نے اپنے سر کو عرش کی طرف اٹھایا تھا اس جگہ لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ قدر کسی شخص کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک برابر اس شخص کے نہیں کہ نام اس کا اپنے نام کے برابر لکھا ہے تدبیر یہ ہے کہ بحق اسی شخص کے سوال مغفرت کروں پس دعا میں کہا اسلو کا بے حق ان غفرت تلی اے میرے مولا میں تجھ سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے التجا کرتا ہوں کہ تو مجھے بخش دے حق تعالیٰ نے ان کی بخشش کی اور وہی بھیجی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں سے آپ نے جانا تو انہوں نے تمام ماجرہ عرض کیا حکم پہنچا کہ اے آدم علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب پیغمبروں میں سے پچھلا پیغمبر ہے یعنی آخری پیغمبر ہے اور تیری اولاد میں سے اور اگر وہ نہ ہوتا تو میں تجھ کو پیدا نہ کرتا یہ تفسیر عزیزی کے اندر یہ عبارت موجود ہے فتاب بلى پھر اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا توبہ کا لغوی معنی رجوع کرنا اور جب کہا جائے تاب العبد کہ بندے نے توبہ کی تو اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ راجا آتے طاعت ہی کہ سرکشی چھوڑ کر وہ اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بن گیا اور اگر توبہ کا فائل اللہ تعالیٰ ہو تو پھر معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نادم اور شرمسار بندے کی طرف نظر رحمت فرمائی اور اس کا قصور معاف فرما دیا پھر ارشاد باری تعالی ہے قُلْ لَحْبِتُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ غُذَایَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اور ہم نے حکم دیا اتر جاؤ اس جنت سے سب کے سب پھر اگر آئے تمہارے پاس میری طرف سے پیغامِ ہدایت تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوگے نیچے اترنے کا حکم دو بار ہوا پہلے لغزش کے صادر ہونے کے بعد پھر قبول توبہ کے بعد پہلے حکم سے ناراضگی کا اظہار مقصود تھا اور دوسری بار منصب خلافت سنبھالنے کے لیے دونوں حکموں کی غرض و غایت الگ الگ ہے اس لیے یہاں تکرار نہیں ہے کہ اس کو تکرار پر محمول کیا جائے پھر ارشاد باری تعالیٰ ہے یا بنی انعمت علیکم و بِعَهْدِ اوفو بعہدی اوفی بعہدیکم وَإِيَّا يَفَرْحَبُونَ فرحبون اے اولاد یعقوب یاد کرو میرا وہ احسان جو کیا میں نے تم پر اور پورا کرو تم میرے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو میں پورا کروں گا تمہارے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو تیسرے رکوع میں تمام اولاد آدم کو دعوت اسلام دی گئی اور توحید و رسالت کے دلائل پیش کیے گئے چوتھے رکو میں انسان کی پیدائش اسے زیور علم سے آراستہ کرنے اور منصبِ خلافت پر فائز کرنے کا ذکر فرمایا گیا اور اب یہاں سے مسلسل کئی رکوعوں تک بنی اسرائیل کی اصلاح و ہدایت کی کوشش کی جا رہی ہے یہود کو خصوصی خطاب کرنے میں یہ مصلحت تھی کہ تمام اقوام عالم خصوصاً جزیرہ عرب کے باشندوں میں یہود کو ایک اہم مقام حاصل تھا چار ہزار سال تک سلسلہ نبوت ان میں جاری رہا ہزاروں نبی ان میں پیدا ہوئے جن کے باعث علم و حکمت میں کوئی قوم ان کی برابری کا دعویٰ نہیں کر سکتی تھی ان کے گرد و نواح میں بسنے والے قبائل ان کی علمی برتری سے مرعوب تھے یہاں تک کہ بعض لوگوں نے اسلام قبول کرنے کے لیے یہ شرط لگا رکھی تھی کہ اگر یہود نے جو اہل علم و کتاب ہیں اسلام قبول کیا تو وہ بھی قبول کر لیں گے اس لیے قرآن حکیم نے یہود کو خاص طور پر اسلام کی طرف بلایا تاکہ ان کے اسلام لانے سے دوسرے لوگوں کے لیے اسلام قبول کرنے کی راہ ہموار ہو جائے اور اگر وہ اسلام کو قبول نہ کریں تو ان کی ہٹ درمی کا پردہ چاک ہو جائے اور دنیا کو پتہ چل جائے کہ یہ صرف دنیاوی اقتدار اور دولت و ثروت کے باعث اسلام کی مخالفت کر رہے ہیں اس تفصیل کی ایک حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ملت اسلامیہ کو درس عبرت دیا جائے کہ بنی اسرائیل کی داستانیں عروج و زوال تمہارے سامنے ہے اگر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے رہو گے تو عزت و حکومت تمہاری خانہ زاد لونڈی ہوگی اور اگر سرکشی اختیار کی تو تمہاری بدعملیاں کسی بخت نصر کا لباس پہن کر تمہارے لیے نمودار ہوں گی اور تمہیں صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا کر رکھ دیں گے فا یا روح یا پھر ارشاد باری تعالیٰ ہے پھر ارشاد ہوتا ہے القرو نعمتی اللہ انعام تو اے بنو اسرائیل یاد کرو اس نعمت کو جو میں نے تم پر کی یہاں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے فرزند حضرت اسحاق جو حضرت سارا عراقیہ کے بطن سے تھے ان کے فرزند حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل ہے اس کا معنی ہے عبداللہ اللہ کا بندہ پھر فرمایا وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اُوْفِ بِعَهْدِكُمْ یہ وعدہ کون سا تھا اس وعدے کی تفصیل اسی پارے کے دسویں رکوع میں اور دوسرے مقامات پر مذکور ہے تورات کے الفاظ بھی اس کی تائید کرتے ہیں تو نے آج کے دن اقرار کیا ہے کہ خدا ون تیرا خدا ہے اور تو اس کی راہوں پر چلے گا اور اس کے آئین اور فرمان اور احکام کو مانے گا اور اسی کی بات سنے گا یہ تورات کے اندر موجود ہے علماء بنی اسرائیل کے اسلام قبول کرنے کے راستے میں ایک بڑی رکاوٹ یہ تھی کہ وہ اس بات سے خوف زدہ تھے کہ انہوں نے پرانے دین کو چھوڑ دیا اور اس نئے دین کو اختیار کر لیا تو ان کے عقیدت مندوں کا یہ ہجوم منتشر ہو جائے گا اور مالی منفیت جو اب انہیں اپنے ماننے والوں سے حاصل ہو رہی ہے وہ بند ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں متنبع فرمایا کہ ایسی باتوں سے ڈرنا چھوڑو ڈرنا ہے تو اپنے اللہ سے ڈرو جس کے قبضہ قدرت میں رزق کے خزانے ہیں اور جسے چاہتا ہے وہ فراوان رزق عطا فرماتا ہے پھر ارشاد فرمایا وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُسَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآیَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ اور ایمان لاؤ اس کتاب پر جو نازل کی ہے میں نے یہ سچا ثابت کرنے والی ہے اس کو جو تمہارے پاس ہے اور نہ بن جاؤ تم سب سے پہلے انکار کرنے والے اس کے اور نہ خریدو تم میری آیتوں کے عوض تھوڑی سی قیمت اور صرف مجی سے ڈرا کرو قرآن حکیم تو تمہاری کتاب کی تائید اور تصدیق کرتا ہے تمہارے دین کی حقانیت کا علم بردار ہے تمہارے انبیاء کی شان بلند کرتا ہے تو پھر تم اس سے کیوں بدکتے ہو یہاں اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو تھوڑے داموں فروخت نہ کرو اور اگر منہ مانگے دام ملیں تو بیچ دو بلکہ مقصد یہ ہے کہ قیمت پر حق کو کسی قیمت پر مت بیچو بلکہ ساری دنیا کے خزانے بھی اس کے مقابلے میں حقیر ترین معاوضہ ہے پھر ارشاد فرمایا وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ اور مت چھپاؤ حق کو حالانکہ تم اسے جانتے ہو یہاں <تصفح> تورات کے صفحات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات و صفات اور علامات کے ذکر سے مزین تھے علماء بنی اسرائیل ان کو چھپانے کی کوشش میں لگے رہتے تاکہ لوگ ان پر مبطلے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لے آئیں اور اگر کسی کی نظر سے کوئی ایسی آیت گزر جاتی تو وہ اس کی ایسی تعویلیں گھڑ کر اسے بتاتے کہ وہ بیچارہ ترہ ترہ کی غلط فہمیوں میں مبتلا ہو جاتا اللہ تعالیٰ نے انہیں اس مضموم حرکت سے منع فرمایا لابا سا کے دو معنی ہیں ڈانپ لینا اور خلط ملط کر دینا اس سے ہر طرح کی تعریف لفظی ہو یا معنوی اس سے باز آنے کا حکم دیا جا رہا ہے یہ صرف بنی اسرائیل کے علماء کے ساتھ ہی مخصوص نہیں بلکہ ملت اسلامیہ سے نسبت رکھنے والے علماء کو بھی شامل ہے پھر انہیں کو مخاطب کیا وَارْكَعُوا مَعَ ذکا اور صحیح ادا کرو نماز اور دیا کرو زکاة اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ اَفَلَا تَعْقِلُونَ کیا تم حکم کرتے ہو دوسرے لوگوں کو نیکی کا اور بھلا دیتے ہو اپنے آپ کو حالانکہ تم پڑھتے ہو کتاب کیا تم اتنا بھی نہیں سمجھتے علماء یہود لوگوں کو تو یہ حکم دیتے کہ تورات اللہ کی کتاب ہے اور اس کے ہر فرمان کی تعمیل کرو لیکن اپنا یہ حال تھا کہ ذرا سی ذاتی فائدے کے لیے تورات کے سری احکام کو پس پشت ڈال دیتے تورات کی بیان کردہ علامات حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ لینے کے بعد بھی ایمان نہ لاتے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس دو رخی پالیسی سے منع فرمایا اور زجر و توبیخ کی ہر اس شخص کے لیے جو دوسروں کو نیکی کا حکم دے اور خود اس کے خلاف عمل پیرا ہو خواہ وہ یہودی کہلائے یا مسلمان قرآن حکیم نے جا بجا قول و فعل کے اختلاف اور تضاد سے روکا ہے حضرت انس ابن مالک سے مروی ہے کہ رسول کریم علیہ السلام و تسلیم نے فرمایا میراج کی رات میرا گزر ایک ایسی قوم پر ہوا جس کے ہونٹ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے میں نے جبرائیل علیہ السلام سے ان کے متعلق دریافت کیا تو جبرائیل نے بتایا آ الا الخطبا اہل دنیا وفی روایت من امتِ کا الكتاب فلا یا کہ یہ دنیا کے خطیب ہیں نعوذ باللہ ایک روایت میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے خطیب ہیں جو لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیا کرتے اور اپنے نفسوں کو بھلائے رکھتے حالانکہ وہ کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہیں تن سونا انفسا کم کی تعبیر کتنی اثر آفری ہے یعنی تم ایسا کر کے اپنی بہتری نہیں کر رہے بلکہ تم تو وہ زیانکار اور سود فراموش ہو جس کی نظر سے اپنی بہتری اوجل ہو چکی ہے تو حضرت محترم آج ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر چوالیس تک تفسیر کو بیان کیا ہے اور انشاءاللہ آئندہ درس میں آیت نمبر پینٹالیس سے آغاز کیا جائے گا دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں قرآن حکیم کا صحیح فہم اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ